अज़ीज़ तलबा, आज के 9th के उर्दू के सबक में हम देखेंगे नसर पारों की तशरीह। इस सवाल के हवाले से कुछ निकात हैं जिनको हम इस सबक में डिस्कस करेंगे। नंबर 1, सवाल नंबर, इसका मुकम्मल पैटर्न क्या होगा, नंबरों की तकसीम क्या होगी, तशरीह के उसूल क्या होंगे, मुमकिन अगलात क्या हैं, वक्त का दौरानिया कितना होना चाहिए, और इसी के साथ हमारा एक मकसद नंबरों का हुसूल भी है कि किस तरह, किस पैटर्न, किस रास्ते पर चलकर हम मुकम्मल नंबर हासिल कर सकते हैं। तो उर्दू का जो सबसे पहला पॉइंट है प्रेजेंटेशन, वो आपके सामने है। मुकम्मल पैटर्न के साथ ये सवाल आपके सामने मौजूद है कि सवाल नंबर है पेपर की तरतीब पर 3 नसर पारों की तशरीह की हेडिंग देंगे। चूँकि इसके 2 हिस्से होते हैं, हिस्सा अलिफ और हिस्सा बे, उसको मेंशन करेंगे। उसके बाद जो पैराग्राफ हमें पेपर में दिया गया है उसके इब्तदाई 3 से 4 अल्फाज और इसी तरह आखिर के 3 से 4 अल्फाज लिखेंगे। यहाँ से हमारा जवाब शुरू हो रहा है। हवाला मतन में 2 चीज़ें अगरचे शामिल हैं, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम, और इन्हीं के नंबर भी हैं। हाँ, सिन्फ़ अदब और माखज़ ये इजाफ़ी शामिल किया है इम्प्रेशन के लिए। उसके बाद ख़त कशीदा अल्फाज हैं। इस तरह कॉलम में हम अल्फाज मानी लिखेंगे, और याद रहे कि अल्फाज मानी लिखते वक्त एक चीज़ का ख़ास ख्याल रहेगा कि मानी मुतरादिफ़ात में लिखेंगे। जितना मुमकिन हो सके उतने ज़्यादा उसके मुतरादिफ़ात लिखें। क्यों? क्योंकि एक लफ्ज़ का माना आधे नंबर का है। तो अगर अल्लाह ना करे कि वो लफ्ज़ हमारा उस सियाक़ुस बाग से ताल्लुक़ ना रखता हो और चेकर उसको गलत कर दे, तो बहुत एक ऐसी गलती होगी और ऐसा अफसोस होगा कि बिल्कुल मामूली सी चीज़ पर हमने अपना नंबर कटवा लिया। जैसे कि आपके सामने हैं, बिना का माना बुनियाद, वजह, सबब है। इसी तरह बिस्तर ख्वाब का माना आरामगाह भी है, सोने की जगह भी है। तो कोशिश करें कि जितने ज़्यादा मुतरादिफ़ात आप लिख सकते हैं लिखें। इसी तरह फ़ातिह खैबर का कला फ़तह करने वाला, इससे मुराद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला, यानी कि इस तरह की हम वजाहत भी कर सकते हैं। और फिर उसके बाद तशरीह करने का उसूल ये है कि हम तशरीह स्टार्ट करेंगे और उसमें अगर कोई शेयर कोड करना है तो उसका ये पैटर्न होगा, और अगर कोई हवाला उसमें शामिल करना है तो उसका ये पैटर्न होगा। और तशरीह जो है, सिर्फ़ तशरीह, वो तकरीबन कम अज़ कम 1 सफ़े की होनी चाहिए। तो ये था इस सवाल को हल करने का मुकम्मल पैटर्न, इसकी मुकम्मल प्रेजेंटेशन। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि आया कि तशरीह जो है उसके उसूल क्या हैं, किन उसूलों पर हमें तशरीह करना होगी। नंबर 1, तशरीह करते वक्त सबसे पहले हम मुसन्निफ़ का तारुफ़, सबक का उन्वान, पैराग्राफ का तारुफ़, अहम निकात की वजाहत, हवाला जात उसमें शामिल करेंगे अगर उससे रिलेटेड कोई हैं तो। फिर उसका मा हासिल कलाम या इख्तितामिया होगा। और नसर पारे की तशरीह में ये जुमला लाजमी शामिल करेंगे कि तशरीह तलब नसर पारा सबक के तकरीबन, अब ये हम देखेंगे कि किस सबक के हिस्से से लिया गया है, उसको लाजमी मेंशन करेंगे। इस सवाल को हल करने के लिए कम से कम 20 से 25 मिनट दरकार होंगे, क्योंकि आपको बताया कि इसके 2 हिस्से हैं, तो 10 मिनट में कम से कम इसका एक हिस्सा हमें कवर कर लेना चाहिए। नंबरों की तकसीम कुछ यूँ है कि हवाला मतन 1 नंबर का, अल्फाज मानी 2 नंबर के, और तशरीह 2 नंबर की। हवाले मतन में 2 चीज़ें शामिल हैं, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम, यानी कि आधे नंबर का सबक का उन्वान और आधे नंबर का मुसन्निफ़ का नाम। इसी तरह 4 अल्फाज शामिल होंगे, हर लफ्ज़ का माना आधे आधे नंबर का, और तशरीह 2 नंबर की। मुमकिन अक़लात जो कि देखना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले सवाल नंबर। अक्सर बच्चे यहाँ पर सवाल नंबर इकट्ठा लिख देते हैं। चेकर यहाँ से पहचान लेता है कि बच्चे का पेपर 100% मार्क्स वाला नहीं है, क्योंकि अल्फाज को मिलना गलती तस्वुर किया जाता है। कुछ बच्चे सवाल मुकम्मल लिख देते हैं कि दर्ज झैल नसर पारे की हवाला मतन से तशरीह करें, ऐसा नहीं लिखना, सिर्फ़ उसकी जस्ट हेडिंग बनानी है। फिर बच्चे यहाँ पर क्या करते हैं, सबक का नाम लिख देते हैं, या कहानी का नाम लिख देते हैं, या कहानी का उन्वान लिख देते हैं, जबकि ये चीज़ें गलत होंगी। फिर इसी तरह हिजरत नबवी, पहला सबक मैंने नमूने के तौर पर लिया है, तो कुछ बच्चे सिर्फ हिजरत नबवी लिखकर आगे स्वाद लिख देते हैं, जो कि इंतहाई गलत है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल लिखना ज़रूरी है।
جو نام جیسا نام جتنا نام کتاب میں لکھا ہوا ہے ہمیں اس کو ہو بہو ویسے ہی لکھنا ہوگا۔ پھر مولانا شبلی نعمانی اس کے مصنف ہیں، تو مولانا میں نون ہے کے ساتھ مولانا لکھ دیتے ہیں، نعمانی لکھ دیتے ہیں۔ مصنف میں 2 شوشے آتے ہیں، ایک شوشہ لکھتے ہیں۔ تشریح میں جیسا کہ شوشے واضح ہیں آپ کے سامنے، لیکن ہم زیادہ سارے ڈھیر سارے اس کے شوشے بنا دیتے ہیں، اور پھر اسی طرح رموز اوقاف کی غلطیاں کرتے ہیں۔ سبق کے عنوان کے بعد کون سی علامت آئے گی؟ یہاں پر یہ علامتیں ہیں، حوالہ متن کے بعد یہ علامت ہے، تشریح کے بعد یہ والی علامت ہے، یا پھر جو تشریح میں ہم حوالہ جات کوڈ کر رہے ہیں، مطلب شعر کی علامت ہے، یہاں پر یہ علامت پراپر طریقے سے نہ لگانا یا لگانا ہی نہ، یا کوئی بھی ہم حوالہ نقل کر رہے ہیں تو اس کو انورٹڈ کوماز میں نہ کرنا، تو رموز اوقاف کا بھی خاص خیال رکھا جائے گا۔ اسی طرح نثر پارے کی تشریح میں بچے سیاق و سباق کی ہیڈنگ دے دیتے ہیں، نہ سیاق و سباق اس نے پوچھا، نہ اس کی ضرورت ہے، نہ ہی نمبروں میں اس کا کہیں ذکر ہے، خام ہم اس کو طول دیتے ہیں، جو کہ انتہائی نامناسب ہے۔ اسی طرح تشریح میں کئی بچے ایسی سیاست لگاتے ہیں کہ پورا خلاصہ لکھ دیتے ہیں، یا جو پیپر میں پیراگراف دیا ہوا ہے کچھ بچے اسی پیراگراف کو بار بار دہرا کے لکھ دیتے ہیں کہ چیک کرنے والے نے کون سا پڑھ کے چیک کرنا ہے، انتہائی نامناسب ہے۔ پھر کچھ بچے غلط حوالہ جات کوٹ کرتے ہیں، یا تو حوالہ ہی غلط لکھتے ہیں یا پھر نسبت غلط کر دیتے ہیں، کہ جیسے کسی کا شعر ہے اس کو اقبال کی طرف منسوب کر دیا، کسی کا قول ہے اس کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب کر دیا، یا ایک بڑی معروف حدیث کے طور پر بیان کی جاتی ہے کہ علم حاصل کرو خاتمِ چین جانا پڑے، یہ کوئی حدیث ہے ہی نہیں۔ تو ایک ٹاپر بچے کو 100% مارکس لینے والے بچے کو ایسی غلطیوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اچھا، تشریح میں ایک نمونے کے طور پر آپ کے سامنے ہے کہ خالی سن لینا کافی نہیں، بلکہ ایک نمونے کے طور پر چیز ہمارے سامنے ہونی چاہیے تاکہ بات واضح ہو جائے۔ یہ ہے تشریح۔ تشریح میں پہلا پوائنٹ کیا تھا؟ مصنف کا تعارف کریں گے۔ مصنف کا کوئی ڈھیر سارا تعارف نہیں کرنا، بلکہ ایک آدھی لائن کا تعارف کریں گے، جیسا کہ پہلے سبق کو نمونے کے طور پر لیا گیا ہے۔ تو اس کے مصنف کون ہے؟ کیا تعارف ہوگا؟ مولانا شبلی نعمانی رحمہ اللہ، جید عالم دین، بلند پایہ نقاد اور اردو کے بہترین سیرت و سوانح نگار ہیں۔ اتنا سا تعارف۔ پھر دوسرا تھا کہ سبق کا تعارف کروائیں گے۔ سبق کا تعارف کیا ہے؟ اس سبق میں مصنف نے سفر ہجرت نبوی کے کٹھن حالات بیان کی ہیں۔ اب دیکھیں، ایک لائن میں اور ایک ہی جملے میں پورے سبق کا احاطہ کر لیا گیا ہے۔ پھر ہے پیراگراف کا تعارف۔ پیراگراف کے تعارف میں 2 چیزیں شامل ہوں گی، جیسا کہ ایک آپ کو میں نے نوٹ دیا تھا کہ تشریح طلب پیراگراف سبق کے تقریباً کہاں سے لیا گیا ہے، وہ ہم دیکھیں گے، پیپر میں جو پیراگراف ہے اس کے مطابق لکھیں گے۔ اور پیراگراف کا تعارف اس انداز سے ہے کہ اس پیراگراف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور کٹھن حالات میں امانتوں کی سپردگی کی ذمہ داری کو قبول کرنا ہے۔ تو میں نے اس کے کچھ پوائنٹ یہاں پر اختصار کے طور پر لکھ دیے ہیں، کہ کیونکہ اصل ہمارا جو تشریح کا پوائنٹ ہے وہ ہے اہم نکات کی وضاحت، اہم جملوں کی وضاحت۔ اصل فوکس ہمیں اس چیز پر کرنا ہے، اصل وضاحت، اصل ڈیٹیل ہمیں اس چیز کی دینا ہے۔ تو میں نے اس کے نکات لکھ دیے ہیں کہ جو پیراگراف تھا ہمارے پاس اس کے مطابق ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب، یہ بڑی سعادت کی بات ہے۔ امانتیں ان کے سپرد کی ہیں، یہ بڑی ذمہ داری کی بات ہے۔ آخر امانت کس کو سپرد کی جاتی ہے؟ تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اس پیراگراف میں بیان ہو رہی ہے۔ پھر سخت خطرے کے موقع پر اس ذمہ داری کو قبول کرنا، اور پھر اس پیراگراف میں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کی سعادت کی خوشخبری سنائی ہے۔ آپ سے نے فرمایا تھا کہ امانتیں لوٹا کر مدینے آ جانا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے جو فرمایا ہے وہ بات حرف بحرف مکمل ہو کر رہے گی، اور آپ نے اس ذمہ داری کو قبول کیا، یعنی کہ یہ آپ کی جواں مردی تھی کہ آپ نے اس ذمہ داری کو قبول کیا۔ اور پھر اس پیراگراف میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا ایک یہ پہلو بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اسلام سے والہانہ عقیدت اور محبت کا بھی اظہار ہو رہا ہے۔ اور آخری پوائنٹ تھا ہمارا کہ حاصل کلام ما حاصل یا اختتامیہ، تو اس میں 2 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 ہم دیکھیں گے کہ سبق کس قسم کا ہے۔ سبق کے 2 حصے 2 پارٹ بن رہے ہیں، تو اگر تو پہلے حصے سے پیراگراف لیا گیا ہے تو ہم اس کا اینڈ بھی اس پہلے حصے کے مطابق ہی کریں گے،
اور اگر سبق ایک سٹوری کے انداز پر ہے تو جہاں پر سبق کا اختتام ہو رہا ہے نثر پارے کی تشریح کا اختتام بھی ہم وہیں پہ کریں گے. اور اس کا آخری پوائنٹ بنتا ہے بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بحفاظت مدینہ تشریف لے گئے. تو عزیز طلبہ یہ تھا نثر پارے کی تشریح، اس کا مکمل پیٹرن، اس کی نمبروں کی تقسیم اور تشریح کے اصول. ان اصولوں پر آپ محنت کوشش کریں گے تو انشاءاللہ مکمل نمبروں کے حقدار ٹھہریں گے.